This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान मुख्तार अहमद बर्दी पल्स के साथ। आजकल तो एक ही ख़बर है जिसका कि सब जगह चर्चा हो रहा है, पूरी दुनिया के अंदर, मिडल ईस्ट में, यूएई में, पाकिस्तान में, इंडिया में, और वो है सदर ट्रंप का दौरा सऊदी अरब। ये बड़ी एक खुशाइंद बात है कि उन्होंने अपना सबसे पहले जो बैनुल कौमी टूर है वो एक पाकिस्तान, एक इस्लामी मुल्क से किया है जो सऊदी अरब है, और वहाँ पे तकरीबन 55 मुल्कों के लोग इकट्ठे हुए, जिसमें 15-16 इस्लामी मुल्कों के सरबराह भी शामिल हैं, जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब भी यहाँ से, पाकिस्तान से तशरीफ़ ले गए हैं। एक अच्छी गेट टुगेदर थी, और एज़ यूजल आप एक सुपर पावर से एक्सपेक्ट क्या कर सकते हैं। ऐसे ही उनको क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है कि जी उन्होंने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ऐसी बातें की हैं, पाकिस्तान ने तो बड़ी कुर्बानी, इसमें तो कोई शक नहीं है। अमेरिका ने क्या, सारी दुनिया ने इस बात को तस्लीम किया है कि पाकिस्तान ने जिस तरह से दहशतगर्दी का मुकाबला किया है और जिस तरह से अपनी कीमती जानों का नजराना पेश किया है, उसकी दुनिया में कहीं भी मिसाल नहीं मिलती। इसमें तो दो राय नहीं है, सबको पता है और हमेशा इस बात का चर्चा रहा है, चाहे यूनाइटेड नेशन हो या अमेरिका हो, कनाडा हो, जापान हो, कोई भी मुल्क हो, सब ने पाकिस्तान की कुर्बानियों को सराहा है। और ये बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है, आपने देखा होगा कि 2013 में जब मौजूदा हुकूमत ने इक्तदार संभाला, उस वक़्त मुल्क में दहशतगर्दी की लहर क्या थी, रोज़ाना ऐसे वाक़यात होते थे, आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज कम होते चले गए। और आज ये है कि मुल्क में हम ये नहीं कह सकते कि मुकम्मल तौर पर अमन व सकून है, लेकिन कंपेरेटिवली हालात बहुत पहले से बहुत बेहतर हैं। कराची को ले लें, यहाँ पर रात को 9 बजे के बाद कोई निकलता नहीं था, अब तो वही पुराना वक्त आ गया है कि 12-1 बजे के बाद फैमिली जो है घर से बाहर निकलती हैं घूमने फिरने के लिए, पुराने मतलब यादें ताज़ा हो रही हैं। इसके ऊपर हम बात करेंगे। दूसरा, आपने देखा होगा पनामा लीक्स 15 दिन की रिपोर्ट जो है वो आज शायद पेश हो गई है सुप्रीम कोर्ट में। उन्होंने फिर एक दफ़ा, सुप्रीम कोर्ट ने जो जजेज़ हैं उन्होंने यकीन दहानी कराई है इनको कि भाई 60 दिन से ज़्यादा जो है आपको टाइम नहीं मिलेगा और इसके अंदर ही आपने सारा कुछ करना है। लेकिन अभी तक उन्होंने किसी विटनेस को तो ख़ास बुलाया नहीं है, जिसमें कि वज़ीरे आज़म हसन नवाज़, हुसैन नवाज़, इनको अभी तक कॉल नोटिस नहीं किया। क्या JIT चलकर जाएगी वहाँ पर और मियां नवाज़ शरीफ का बयान रिकॉर्ड करेगी, अगर वो ये ज़रूरत महसूस करती है कि उनका बयान रिकॉर्ड होना है? हसन और हुसैन नवाज़ के तो वीडियो ऑडियो सारी आपके सामने हैं, तो उसमें तो उनका तो यकीनन बयान रिकॉर्ड होगा और उनको वो तमाम सबूत पेश करने होंगे जिसके बारे में उन्होंने क्वेश्चनेयर तैयार किया होगा। लेकिन अभी इसको मतलब सीक्रेट रखा जा रहा है, कोई बात सामने नहीं आ रही है। जैसा कि सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने यही कहा था कि मीडिया जो है वो इसके ऊपर ज़्यादा, जो हम जो फ्रीक हैं उनको चाहिए कि वो ज़्यादा इसके ऊपर बात ना करें जब तक कि केस का फैसला ना हो जाए। जब फैसला हो जाए तो ये कौम की अमानत बन जाती है, फिर आप जितना मर्ज़ी इसके ऊपर डिस्कशन करें, इसके मतलब फ़ैसले के हक़ में दें, बयान दें और फैसले को क्रिटिसाइज़ करें, वो एक आपकी एक राइट है, उसको कोई डिनाई नहीं कर सकता। कुलभूषण यादव केस, कोई इसको कह रहा है पाकिस्तान की हार है, कोई कह रहा है भारत की जीत है, ना हार है ना जीत, अभी तो केस शुरू ही नहीं हुआ, अभी तो एक इनिशियल हियरिंग हुई है जिसमें कि दोनों फरीकन को मौका दिया गया था कि वो अपना अपना व्यू पॉइंट बयान करें। इसके ऊपर भी आम तौर पर यही ख्याल था कि पाकिस्तान को नहीं जाना चाहिए था, पाकिस्तान एक सॉवरन स्टेट है, एक इंडिपेंडेंट रियासत है, और स्पाई और जो टेररिस्ट हैं उनके लिए कोई कन्वेंशन वनवेंशन नहीं होती, उनको तो सीधा दे हैव टू बी पुट थ्रू दी गैलोज। तो एक स्कूल ऑफ थाट ये है कि पाकिस्तान को नहीं जाना चाहिए था वहाँ पर ICJ में। अब चले गए हैं तो केस को अभी फ्रेश डेट तो आई नहीं है, लेकिन देखेंगे कि उसके ऊपर पाकिस्तान की तरफ से क्या तैयारी होती है, कौन से नए वकला जाते हैं। एक हम
ایڈیشنل جج کی ڈیمانڈ کر سکتے ہیں. وہ ہمارے سرتاج عزیز صاحب نے کہا تھا کہ ہم اس کی ڈیمانڈ کریں گے, وہ بھی بینچ پہ شامل کیا جائے. ان تمام باتوں پہ بات کرنے کے لیے ہم نے آج دعوت دی ہے جناب محمد امتیاز خان فرحان صاحب کو, سینئر تجزیہ کار ہیں اور یہ اینکری بھی کرتے رہتے ہیں اور مطلب 4-5-in-1 ہیں. ایف ایم ریڈیو پر بھی آپ کے یار ہیں, یار ہیں, آتے رہتے ہیں. اور ہمارے جب بھی ہم ان کو بلاتے ہیں تشریف لاتے ہیں. احمد نحال جعفری کرنل ریٹائرڈ, آپ کو بھی ویلکم. آپ امریکہ سے ہو کر آ گئے ہیں, امید ہے کہ آپ نے ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کی ہوگی, اس کے حوالے سے بھی آپ سے سوال جواب کریں گے. تو سب سے پہلا جو امتیاز صاحب آپ سے شروع کرتے ہیں, ٹرمپ کا سعودی عرب کا دورہ جو ہے اس پہ انہوں نے یہی کہا ہے کہ جو دہشت گرد ہیں وہ بدی اور نیکی کا سوال ہے اور وہ کسی کے دوست نہیں ہوتے, اور مسلم ممالک کو چاہیے کہ وہ اپنے جگہ ان کو جگہ نہ دیں. اور ایک لحاظ سے انہوں نے ایک سرمن دیا ہے ڈو مور کا, کہ مطلب ابھی وہ سیٹسفائی نہیں ہیں کیونکہ دہشت گرد جو ہیں وہ اپنا سر اٹھا رہے ہیں. قطع نظر اس کے کہ انہوں نے خود اتنی بڑی بڑی دہشت گردیاں کی ہیں, عراق کو تباہ برباد کیا, لیبیا کو تباہ برباد کیا, افغانستان کو تباہ برباد کیا, تو وہ ایک لمبا سبجیکٹ بن جائے گا. ابھی ہم اس کو صرف بات کریں گے صرف سعودی عرب کے دورے پر. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اور انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے کہ جی جہاں جہاں بھی دہشت گرد ہیں, اور کہا ہے کہ ایران جو ہے وہ دہشت گردی کا محور ہے. اور آپ کو یہ پتہ ہوگا کہ ایران کی اور سعودی عربیہ کی آپس میں بڑی ٹسل ہے, ان دونوں کے آپس میں جھگڑے کافی عرصے سے چل رہے ہیں. اور اسی حوالے سے اسلامی اتحاد بھی 39 ملکوں کا بنایا, جس میں کہ جنرل راحیل جو ہیں وہ فورس کمانڈر بن کر گئے ہیں. اور انہوں نے بھی مطلب امریکہ نے بھی ایران کو ٹارگٹ کیا ہے اور سعودی عرب نے مل کے کیا, اور چونکہ یہ سارے ملک بیٹھ کے وہاں گئے ہیں, کانفرنس کی ہے انہوں نے, تو اس کا مطلب ہو گیا کہ یونینیمس جو سٹینڈ ہو گیا وہ ایران کے خلاف بھی ہو گیا, جبکہ ایران ایک اسلامی ملک ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے کہ حالات ٹھیک ہوں گے یا مزید خراب ہوں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو بٹ صاحب شکریہ آپ کا بزنس پلس کا کہ انوائٹ کرتے ہیں, ہماری رائے بھی شامل کرتے ہیں اور بعض اوقات رہ جاتے ہیں, اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں کہ کیونکہ کام اب ایسا آ گیا آپ ہی کی فیلڈ میں کہ اس کی وجہ سے رہ جاتا ہے. دیکھیں ایک یہیں پہ اگر آپ بات کریں گے اسلام مالک اور جو ٹرمپ صاحب نے دورہ کیا وزٹ میں, کنٹراڈکشن خود وہیم سے شروع ہو جاتا ہے. ایک تو بات یہ شروع ہوتی ہے کہ یہ خود امریکہ اور پورا ورلڈ یہ کہتا رہا ہے کہ دہشت گردی کا گڑھ جو ہے نمبر ون افغانستان ہے, اور وہیں پہ دہشت گرد آ کے پناہ لیتے ہیں, اور وہیں پہ انہوں نے مدر بم وہاں پھینکا تھا داعش کے خلاف, اور اب انہوں نے وہاں جا کے, اور ان کی ڈیمانڈ بھی یہی ہے کہ امریکہ یہاں سے جائے جب چلا جائے گا دہشت گردی بند ہو جائے گی. اب یہ ساری کنٹراڈکشن خود انہوں نے شروع کی. پہلے تو یہ رائے رہی جب وہ وہاں پر گئے تو انہوں نے کہا جی ایران ہے, اور یہ بات ایک تھوڑی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتی ہے کہ یہ بات سعودی عرب کے شاہ نے بھی اپنے جو خطاب تھا جو خطبہ تھا اس کے اندر بھی یہ بات کی کہ جناب ایران اس کا گڑھ ہے. اب دوسرا کنٹرڈکشن یہ بھی آتا ہے بٹ صاحب سامنے کہ وہ جو گلوبل ایک سینٹر بنایا گیا ہے دہشت گردی کے خلاف, اس کو فوکس کیا گیا ہے داعش کے اگینسٹ, اور یہ پوری دنیا جانتی ہے کہ ایران داعش کا بہت دشمن ہے اور داعش ایران کی بہت زیادہ دشمن ہے, کیونکہ وہاں پہ شام میں اگر کوئی ایک براہ راست اور بال واسطہ اگر کوئی کلیش ہے ایران کے حوالے سے تو وہ داعش سے ہی ہے. تو دوسرا کنٹرڈکشن وہاں پہ سامنے آ گیا. لیکن یہ بات آپ نے اپنے انٹرو میں بالکل صحیح کہی کہ ہمیں اس پہ وری نہیں ہونا چاہیے, ہمیں اس پہ بات نہیں کرنی چاہیے. ایک سپر پاور ہے وہ کہے گا کیا, یہی کہے گا میں اپنے مخالف سے یہ توقع رکھوں کہ وہ جی میرے گیت گائے گا, تعریف تو کر سکتا ہے میرے گیت نہیں کم از کم گا سکتا. تو ٹرمپ نے صحیح کیا, ہمیں یہ کریڈٹ لینا چاہیے کہ, اور دوسرا کریڈٹ ایک اور ہے ٹرمپ کا کہ وہ اس نے اپنا پہلا دورہ بین المذاہب کیا, لیکن ہمیں انجوائے یہ کرنا چاہیے کہ اس نے اسٹارٹ اسلام سے لیا, اسلامی ملک جو ہمارا محور ہے سعودی عرب وہاں سے شروع کیا, اس کے بعد وہ اسرائیل گئے. اسرائیل میں آپ کو پتا ہے چرچ بھی ہے, وہ وہاں کرسچینٹی بھی ملتی ہے, اور وہاں پہ جو ہمارے یہودیزم ہے یہودی جو ایک ہمارا مذہب ہے وہ بھی وہاں پہ ملتا ہے. تو یہ ایک اچھی بات ہے, ہمیں اپنے ملک کے حوالے سے سوچنا چاہیے کہ اس وقت پاکستان کہاں پہ آ کے کھڑا ہوا ہے اور پاکستان کو نکلنا کیسے چاہیے. دیکھیں عمران خان صاحب کی بہت ساری باتوں سے اختلاف ہے کیا جا سکتا ہے, لیکن آج انہوں نے بہت عمدہ بات کی ہے, بڑی پازیٹیو بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ ہمیں ایران کی مخالفت میں نہیں جانا چاہیے اور ہمیں ایک راستہ ایسا نکالنا چاہیے کہ میڈیٹر کا ایک پارٹ پلے کریں,
दूसरी एक स्टेटमेंट आया हमारे आर्मी चीफ का, जनरल बाजवा साहब का, और वो कमाल बर वक्त आया कि पाकिस्तान की सरजमीन हम किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। ये दो चीज़ें बड़ी एक हौसला अफजा है, और हमारे सियासतदानों को और हमें भी चाहिए कि इस पर इंतहाई एहतियात से गुफ्तगू करें, क्योंकि पाकिस्तान जो है इस वक्त बहुत दोहराए पर नहीं, चौराहे पर आकर खड़ा हुआ है। ईरान वो मुल्क है कि जिसने बग़ैर सोचे समझे आँख बंद करके वेरी फर्स्ट डे नहीं वेरी फर्स्ट सेकेंड पाकिस्तान को एक्सेप्ट किया था। जैसे ही पाकिस्तान का अनाउंसमेंट हुआ तो सबसे पहले अगर दुनिया में किसी ने एक्सेप्ट किया हमें तो वो ईरान था, और आज तक हमें अफगानिस्तान ने एक्सेप्ट नहीं किया सरकारी सतह पर, लेकिन हम उसको अभी भी बिरादर इस्लामी मुल्क कहते हैं। तो ये हमारे लिए बड़ा अहम मरहला आ गया है, और इस मरहले पर कि जब सी पैक का हम बहुत बुनियादी पार्ट हैं, और सी पैक का पार्ट होने की वजह से चाइना हमारे साथ भी खड़ा हुआ है, और उसकी वजह से पूरी दुनिया भी हमारे खिलाफ खड़ी हुई है कि वो कह भाई ये किसी तरह निहाल साहब जी, जैसे इन्होंने कहा बड़ी अच्छी बातें की इन्होंने, एक मतलब जो ग्राउंड रियलिटी है उसके हवाले से इन्होंने तजिया किया है। आप अभी अमेरिका से आए हैं, डोनाल्ड ट्रंप ने कहा मैं अमेरिका से दोस्ती और मोहब्बत का पैगाम लाया हूँ जी, एक बड़ा अच्छा बड़ा पॉजिटिव स्टेटमेंट है। मतलब जो चीज़ अच्छी हो किसी की तरफ से उसको अप्रिशिएट भी करना चाहिए। साथ उन्होंने जो डू मोर का जो हमेशा से उनका रहा है, सुपर पावर दे दो सुपर पावर, आप उसे कोई रेवड़ियाँ तो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। जाहिर है उसने आके कुछ ही आपको लॉलीपॉप तो देना था, और कुछ ये भी एक लिहाज से एक अपना व्यू पॉइंट भी देना था, एक इनडायरेक्ट वार्निंग भी देनी थी कि भाई आई मीन बिजनेस दहशतगर्दी के हवाले से जिस मुल्क से भी जनरेट होगी तो वो अपना जो राइट है सेल्फ डिफेंस का उसको एक्सरसाइज करेंगे। तो दूसरा इन्होंने जो बात की है कि इमरान खान का हवाला दिया है कि जी उन्होंने ये कहा है कि ईरान के साथ, आप एक दफ़ा पहले भी प्रोग्राम में आए थे आपसे यही बात हुई थी, ईरान इस्लामी ब्रदर मुल्क है और हमें किसी का आलाकार बनने की ज़रूरत नहीं है। वी शुड हैव अवर ओन इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी वेयर बाई वी शुड हैव फ्रेंडशिप विद ऑल दी नेबरिंग कंट्रीज। तो अभी हमारा प्रॉब्लम अलमिया ये है कि हमारी जितने भी नेबर्स हैं हमारी किसी के साथ भी उस तरह से दोस्ती नहीं है जो आज से पहले थी। तो आप इसको कैसे देखते हैं, हमें क्या करना चाहिए अब? जी मुख्तार साहब बहुत अच्छा बात की हमारे साथी ने, लेकिन ट्रंप का विज़िट का पर्पज़ हमें देखना चाहिए कि ट्रंप का विज़िट का पर्पज़ क्या है। जी जी सर, सबसे पहले मेरी नज़र में तीन बातें आती हैं कि क्या ट्रंप का विज़िट का मकसद ये है कि तमाम इस्लामी दुनिया को यूनाइट करना है, नंबर वन। नंबर टू क्वेश्चन, क्या अपने सेल ऑफ आर्म्स तैयारें हों या तोपें हों उनकी तमाम मार्केट को दोबारा से वहाँ लेके जाना है जहाँ कुवैत वॉर के आगे पीछे उसको मसला आ गया था, एंड देन यू हैव टू एक्सप्लोर न्यू मार्केट्स। और तीसरा है कि क्या ईरान को आइसोलेट करना है। मेरी नज़र में ये तीनों चीज़ें हैं, और इनको इस तरह से उसने बड़ा अच्छा सोचा उसने कि इस्लामिक वर्ल्ड से शुरू करते हैं क्योंकि प्रॉब्लम सारे यहीं से उसको 9/11 के बाद से नज़र आते हैं और यहीं उसको उसका हल नज़र आता है। जिस वक्त बुश का दौर था हमें बड़ी अच्छी तरह याद है, एक्सेस ऑफ ईविल का नाम दे के उसने 3-4 कंट्री से ऊपर काम शुरू किया था, और ईरान की बारी आने वाली थी लेकिन उससे पहले पहले उनका फरागत हो गया और एक वो मिशन फेल हो गया जिनमें उनके हेलीकॉप्टर्स टकरा गए थे, सैंड स्टॉर्म आ गया था, आपको दुनिया को मालूम है। उसके बाद फिर ओबामा का दौर आया, 8 साल रहे, और हमने ये देखा कि जो सबसे ज़्यादा इसमें उसकी इन्वॉल्वमेंट और बहुत परेशानी थी वो उसका न्यूक्लियर कैपेबिलिटी के ऊपर थी, लेकिन वो उसने 2015 में ओबामा ने तो न्यूक्लियर डील साइन भी की साइन कर जी, हाँ, तो दैट मीन्स के मामला ये जो उसके दौर में इतना ही खराब हो गए थे वो यहाँ आके थोड़े ठीक होने शुरू हो गए, वो उसके टाइम में हो गए ठीक हो गए, लेकिन इन्होंने अब ये दोबारा आउट ऑफ फेज करके, लेकिन अब यहाँ ये मसला इस वक्त आ रहा है जिस पेपर मैं जोर देना चाहूँगा कि बुश या ओबामा उस वक्त उन्होंने इस्लामिक वर्ल्ड और एक आर्मी बना के ईरान को काउंटर करने की कोशिश नहीं की थी, नहीं की। ये अब शुरू हुआ है पिछले 2.5-3 साल में कि इस्लामिक फोर्स को यूनाइट कर लिया जाए, एक यूनाइटेड फ्रंट बना लिया जाए, और उसके बाद ईरान को आइसोलेट करने के बाद जो भी सेंक्शन लगें या मारामारी करें वॉट एवर। नाउ द क्वेश्चन इज, जैसे आपने बहुत मुनासिब बात की वक्त के हिसाब से, कि हमें यह देखना है कि हमारे नेबर और हमारे इंटरेस्ट क्या हैं। हम बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकते इमरान खान और नो इमरान खान, हम बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकते कि ईरान के खिलाफ कोई स्टेप हम लें। तो बड़ी अच्छी बात यह है, कुदरत शायद हमारे कुछ चीज़ें सीधी कर देती है कि राहील शरीफ की प्रेजेंस, राहील शरीफ को इस कॉम ने 3 साल देखा है, ही इज़ अ वेरी बैलेंस पर्सन,
اللہ نے اس کو ویژن بھی دیا اور کرج بھی دیے. اگر وہ اس یونائٹڈ فرنٹ کا اس یونائٹڈ فورس کا لیڈر بن رہا ہے تو ایک اطمینان یہ ضرور ہوتا ہے کہ کوئی ایسا اسٹیپ اس کی قیادت میں نہیں ہوگا کہ وہ فرنٹ کھول لیں ایران کے خلاف آل ٹوگیدر. نمبر ون. نمبر ٹو, رہ گیا پاکستان, تو چاہے وہ آرمی ہو, چاہے وہ نواز شریف ہوں, چاہے بینظیر ہو, میرے خیال ہے ہر دور میں ایک چیز ریئلائز رہی ہے, جیسے انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے ہمیں ایکسیپٹ کرنے والا وہ 65 وار کی وار میں بے شک شاہ ایران تھے, تمام چیزیں تمام بیسز انہوں نے کھول دیے تھے ہمارے لیے. آر سی ڈی ہمارے ساتھ ہے, تو ہر وہ موقع, ہر وہ مرحلہ جس میں ہمیں کوئی ضرورت تھی, بہت نازک ٹائم پہ ایران ہمارے ساتھ رہا. بڑی اچھی مثال دی بھائی نے کہ افغانستان کے ساتھ معاملہ سب دنیا کے سامنے, کہ کبھی ہمیں سرحد کھولنی پڑتی ہے, کبھی سرحد بند کرنی پڑتی ہے, اور کیا ان کا ایٹیچیوڈ کیسا رہتا ہے. سائیڈ سے بند ہے, ایگزیکٹلی 17 روز ہو گئے. ایران نے ماں سوائے چند ایک واقعات کے جو بارڈر پہ ہوئے, اور وہ بھی ایک ریئیکشن میں کہوں گا بہت زیادہ, تو ہمیں ایران کے ساتھ انشاءاللہ ہم بہت احتیاط کے ساتھ چلیں گے, چلنا بھی چاہیے اور چلیں گے بھی. آئی ایم ویری پازیٹیو. اینڈ وز اے ویز جو ڈوم اوور کا مطالبہ اب ٹرمپ صاحب کی طرف سے آیا ہے, اس کو گاڈ ولنگ ان شاء اللہ تعالیٰ ہم نیوٹرلائز کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے. ڈوم اور ہمیشہ حکم ملتا رہے, ملتا ہے کچھ نہ کچھ ہم مور کرتے بھی رہے, اور لیکن ایٹ اے ٹائم ہم وی ہیڈ بن گارڈنگ آر. فرحان صاحب, جیسے نہال صاحب نے کہا کہ ویپنس سیل کرنے کے لیے ایم ہے, وہ ویپن تو ہمیشہ امریکہ سیل کرتا ہی, ایسی کوئی بات نہیں ہے, اور ساری دنیا خریدتی ہے, جہاں تک ایران کو آئسولیٹ کرنے کا انہوں نے کہا کہ اس کو تنہا کر دیں گے, اور پہلے مودی صاحب پاکستان کو تنہا کر رہے تھے, تو الحمدللہ آپ نے دیکھا پاکستان تو تنہا نہیں ہوا, بلکہ وہیں کھڑا ہے, نہیں بلکہ پاکستان بہتر ہو گیا ہے, پہلے سے تنہا ہونے کے بجائے بہتر ہو گیا ہے. جیسے اس میں اگر جملہ مترجم کے طور پہ کہا جائے کہ سی پیک میں 37 بڑے ممالک, جی ہاں بالکل, تو اس لیے اب وہ یہ جو ہے ان کا جو خواہش ہے کہ ایران کو تنہا کرنا ہے, آئسولیٹ کرنا ہے, آئی ڈونٹ تھنک کہ چاہے ٹرمپ ہو یا کوئی اور ہو کہ وہ اپنے ان مقاصد میں کامیاب ہوگا. وہ ایک اسلامی ملک ہے, ہمارے جو بھی تعلقات ہیں یہ اسلامی ملک ہے, بلکہ جنرل ہائل نے تو یہ بھی کہا تھا کہ ہی ول ٹرائی ٹو ویج دی گیپ بٹوین ایران اینڈ سعودی عربیہ. ٹھیک ہے کہ ایران پارٹیسپیٹ کرے گا, ہاں پریکٹیکلی ہوا بھی تھا, آپ کو یاد ہوگا ہائل شریف صاحب. سوال یہ ہے کہ ایک مسلم ملک ہے, اس کو مطلب اس طرح سے آئسولیٹ کرنا اور ٹو بیکم اے پارٹی, اٹ از ناٹ ان آور انٹرسٹ. آپ ہاں بالکل نہیں ہے, اور دیکھیں ایران بھی ساری بھگت کے آئے, 20 سال کی پابندی اور ابھی بھی تھوڑی بہت سینکشنز ہیں اس کے اوپر, ایسا نہیں ہے 20-22 سال کی پابندی میں سروائیو کرنا بہت بڑی بات ہوتی ہے, اور پھر بڑی بڑی یعنی پاورس کے سامنے سر, ابھی تو ایک کھلاڑی بیچ میں آیا نا, ایک کیپٹن کہہ لیں یا کھلاڑی کہہ لیں, امریکہ بیچ میں آیا, رشیا تو ابھی باقی ہے نا, رشیا کا ایران ظاہر ہے کہ ایران رشین بلاک کے اندر ہے, شام کا بھی یہی ساری صورتحال ہے. پھر آپ نے یہ دیکھا کہ ہندوستان جو ہے, ہندوستان بھی ایران اور یہ پوری جو کوئی بھی چھوٹے ملک ہیں کسی نہ کسی کے ساتھ نتھی ہوئے ہوئے ہیں, چائنا دیکھیں اپنے سروائیول کے لیے, اور یہ دو اگر سامنے آتے ہیں تو چائنا اس میں بیلنس پاور ابھی بھی رکھتا ہے, اور وہ چائنا کس پلو میں جاتا ہے, کس طرف جاتا ہے, یا اپنا بیلنس پاور چائنا کا ایک بیسک پرنسپل جو ہے فورن پالیسی کا, وہ نان انٹرفیئرنس کا ہے, وہ کبھی بھی آپ کی جگہ نہیں لڑے گا آ کے, وہ کبھی بھی آپ کے ہاں میں ہاں نہیں ملائے گا, اس کی اپنی ایک سٹانس جو ہے وہ اس کو قائم رکھتا ہے, اور بلکہ اس کی اپروچ یہ ہوتی ہے کہ پنگا مت لو کسی سے, معاملات جو ہیں سٹ آن اکراس دا ٹیبل اینڈ سالو دیم. آپ دیکھ رہے ہیں ہانگ کانگ کو کیسے آرام سے, بالکل, تو ہمیں مطلب زیادہ امیدیں نہیں لگانی چاہیے, نو باڈی از گوئنگ ٹو فائٹ فار یو, یو ہیو ٹو اسٹینڈ آن یور اون فیٹ. بالکل, دیکھیں بٹ صاحب بات یہ ہے کہ جو اسلامی اصولوں پر چل رہا ہے, مسلم نان مسلم کی بات چھوڑ دیں, چاہے اس میں نان مسلم ہیں, آپ اگر چائنا کی ڈپلومیسی اٹھائیں گے نا, فورن پالیسی اٹھائیں آپ, اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو متعین کردہ خارجی امور کے نکات ہیں اس کو دیکھ لیں آپ, یہ جو ابھی آپ اس میں سے کئی باتیں بتا رہے تھے کہ بھائی کسی کے معاملے میں مداخلت کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور جب اپنے اوپر کوئی حملہ آور ہو تو اس کو چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کو بھی گھر پہنچانے کی ضرورت ہے, یہ سارے کے سارے ہم کر رہے ہیں, لیکن ہم اس سے کہیں نہ کہیں پیچھے ہیں, اس کی وجہ سے ہمیں بہت سارے, لیکن وہی بات آ گئی کہ ہمارے جنرل باجوہ کا جو اسٹیٹمنٹ آیا آج, اور جو اب جیسے نواز شریف صاحب کے اوپر ہے, یہ ایک ہمیں خوشی کا اظہار اس طرح کرنا چاہیے کہ وہاں پہ ہماری پاکستان کی پریزنس ہے. آپ تو ضیاء اللہ کے کافی قریب رہے ہیں, ان کا ایک مشہور جملہ تھا, وہ یہ تھا,
اپنے مسلک کو چھوڑو مت, کسی کے مسلک کو چھیڑو مت. میرا خیال ہے کہ یہ بڑی بولتے تھے وہ بڑی ایک گولڈن انہوں نے الفاظ کہے تھے, اور میرا خیال ہے سب کو اسی پہ عمل کرنا چاہیے تو معاملات نہیں ہوں گے. تھوڑا ذرا وہ بریک کے لیے کہہ رہے ہیں تو آئی ہوپ یو ڈونٹ مائنڈ. تھوڑی سی یہ بھی ٹرمپ صاحب کے وزٹ کی طرح ہے, کمرشل وزٹ. بالکل صحیح کہا. لیٹس ہیو بریک. ویلکم بیک. بریک پہ جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی ایران کے حوالے سے کہ کوشش یہ ہونی چاہیے کہ برادر اسلامی ملک ہے تو جو ڈفرینسز ہیں ان کو امیکیبلی حل ہونا چاہیے. ابھی حال ہی میں ابھی کل پرسوں الیکشن ختم ہوئے ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا کہ حسن روحانی جو ہیں وہ اوور ویلوئنگ میجورٹی 58% ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں, اور ابراہیم رئیسی جو ہیں نیکسٹ رائیول جو وہ ان سے شکست کھا گئے ہیں اور بہت بھاری شکست کھائی ہے انہوں نے. آپ ان کے جیت کو کیسے دیکھتے ہیں ایران کو موجودہ صورتحال میں جو معاملہ چل رہے ہیں؟ یہ دو بڑے ڈسٹنکٹیو اور بڑے بالکل اپنے اپنے اسکول آف تھاٹ سے. جی ہاں بالکل علیحدہ علیحدہ. جی اور یہ ہمیں معلوم ہے کہ ابراہیم رئیسی جو ہیں ان کا ہی از اے فالوور آف کائنڈ آف تھنگ ابراہیم جو ہمارے احمد نژاد. جی ہاں بالکل. تو احمد نژاد کا جو پورا دور ہے وہ ہمارے سامنے ہے, دنیا کے سامنے ہے. ہی واز اے ہارڈ لائنر, ویری ہارڈ لائنر. آپ کو یاد ہوگا انہوں نے جب وہ ایک امریکن سپائی کو پھانسی دی تھی, انہوں نے کہا تھا ہم ایران پہ حملہ کر دیں گے, انہوں نے اگلے دن صبح دے دیا اور اس نے صبح اس کو پھانسی دے دی, امریکن سپائی کو پھانسی دے دی اور اس نے کہا کہ ٹھیک ہے تم کرو حملہ, ہم تمہارے باپ کو اسرائیل کو نیست و نابود کر دیں گے. ایگزیکٹلی دس واز دی ورڈ. جی دس واز دی ورڈ. ہم آپ کے فادر کو وہاں, دیٹ واز ہز ورڈ. جی سو ان فیکٹ اگر ہم یہ دیکھیں کہ موجودہ حالات کیسے جا رہے تھے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایرانی عوام نے بہت سوچ بوجھ کے سبق لیا کہ انہوں نے اس ہارڈ لائنر اور ان کے پالیسیز کو, ٹھیک ہے ووٹس ملیں لیکن آپ دیکھیں کتنے بڑے مارجن سے اگلا جیتا ہے حسن روحانی. سو دیٹ از اے ویری کلیئر انڈیکیشن کہ ایون ایران کی جو پبلک بھی ہے وہ بھی اس وقت وہ اسٹانس لینا چاہتی ہے جو نہ صرف ان کے فائدے میں ہو بلکہ دنیا کے لیے بھی. دنیا کے فائدے ہو بالکل. ایگزیکٹلی ایک پازیٹیو میسج, پروگریسو میسج, ان کے جیتنے سے پازیٹیو میسج گیا. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی ٹائمنگ اگین, ٹرمپ اگر کوئی ایسے ایول ڈیزائنز رکھتا بھی ہے تو یہ جو میسج دنیا کو گیا کہ بھائی وہ تو بالکل ماڈریٹ رہنا چاہتے ہیں تو تم کس کھاتے میں اتنے ایکسٹریمسٹ ویوز ایران کے لیے رکھ سکتے ہو. تو دس ول گو ان فیور آف ایران اینڈ الٹیمیٹلی دی پالیسیز آف یہ جو ہمارے جنہوں نے ون کیا حسن روحانی یہ ان شاء اللہ تعالیٰ نظر ایسا آ رہا ہے کہ ڈیفینیٹلی حالات کو دیکھتے ہوئے اور یہ جو کچھ بھی ان کے کراس سعودی عرب میں فورسز یونائٹ ہو رہی ہیں اس مسئلے کو بھی ان شاء اللہ اچھی طریقے سے ڈیل کر لیں گے. کیوں کہ ایک جو ایک معاملہ جو بڑا ٹچی معاملہ ہے کہ جی جیسے کل بھی کچھ چینلز پہ آ رہا تھا کہ وہ تمام اہل سنت وہاں جمع ہو رہے ہیں اور یہ آئسولیٹ ہو رہے ہیں, تو یہ جو ایک مذہب کی ایک لائن آ رہی ہے بیچ میں آ رہی ہے اس کو ہمارے تمام وہ نہ صرف لیڈران جو ایران کے ہیں اور وہ تمام لیڈران جو یہاں پر اسلامک ورلڈ کے ہیں دے مسٹ ہیو ٹو ایڈریس. اور یہ بہت اچھا ہوا کہ اس وقت رئیسی کی جگہ یہ آگے جو کہ آلریڈی اچھی تھاٹس اور پازیٹیو اینگل سے ماڈریٹ پالیسی کو لے کے چلتے ہیں. بالکل آئی تھنک اٹ ول بی اے گڈ تھنگ. بالکل ٹھیک ہے. اب ہم آتے ہیں پاناما لیکس کے حوالے سے. آپ نے دیکھا ہوگا جی آئی ٹی تشکیل پائی ہے 6 ممبروں کی ہے. جی جی. اور اکثر یہ کہا جا رہا ہے کہ جی اس میں آرمی کے دو جو ہیں ایم آئی کا اور آئی ایس آئی کا, وہ دو جو ہیں وہ کیا کر سکتے ہیں, کیا انفلوئنس کر سکتے ہیں. بھائی ووٹ آف نو ڈسینٹ تو دے سکتے ہیں نا اگر دینا ہوگا تو, لیکن بات یہ ہے کہ ہمیں ابھی کچھ ہوا نہیں ہے, کیس فائنل نہیں ہوا تو ہم لوگ بیٹھ کے مینا بازار سجانا شروع کر دیتے ہیں. دیٹ از میرا خیال ہے دیٹ از ناٹ فیئر. لیٹ از ناٹ ڈرا ٹو دی کنکلوژن ابھی جب کہ کچھ ہوا ہی نہیں ہے, بیان بھی تھوڑا ایک دو لوگوں کے ریکارڈ ہوئے ہیں. تو آپ یہ جو 15 دن کے بعد رپورٹ جانی تھی ابھی تک اس 15 دن میں تو کچھ نہیں ہوا, اور 60 دن جو ہیں وہ تو پتہ بھی نہیں چلے گا ایسے ختم ہو جائیں گے, اور جو بینچ ہے اس نے تو یہ کہا ہے کہ ہم آپ کو ایکسٹینشن نہیں دیں گے, تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ انکنکلوسیو رہے گا, فیصلہ نہیں ہو سکے گا؟ دیکھیے بٹ صاحب, بنیاد بنانے میں بہت ٹائم لگتا ہے, بلڈنگ بنانے میں اتنا ٹائم نہیں لگتا جتنا بنیاد بنانے میں, اس کا میپ ڈیزائن کرنے میں, اس کی ساری چیزیں بنانے میں. میں سمجھتا ہوں یہ کمپٹنٹ ہیں جو 6 نام ہیں, کیونکہ ہم نے بھی آپ نے بھی یقیناً بینگ اے میڈیا پرسن اور ہم نے بھی اور اس کو بڑا چھانٹ پھٹک کی ہے, اور بڑے 6 کے 6 نام
جو خود جو ہیڈ کر رہے ہیں واجد صاحب ان کا بھی بڑا اس معاملے میں بڑے وہ سارے کے سارے زبردست ہیں. اور یہ جو آپ نے بات کہی ہے کہیں نا کہ جی آئی ایس آئی اور ایم آئی کے جو نمائندے ہیں ان کے بارے میں لوگ کہہ رہے ہیں یہ دو کیا کریں گے, یہ وہی لوگ کہہ رہے ہیں جو یہ فارمیشن سے پہلے کہتے تھے ان دو کی وجہ سے ہمیں یقین ہے کہ جے آئی ٹی صحیح کام کرے گی, اب وہ اس پہ آ گئے. میں سمجھتا ہوں اگر پاناما میں بھی سپریم کورٹ اسٹینڈ لے لیتی اور کہتی کہ اس پہ کوئی تبصرہ نہیں ہو سکتا, کوئی میڈیا ٹاک نہیں ہوتی, تو شاید اتنا ہائپ والا معاملہ نہیں ہوتا اور بہت اچھا مزید بھی فیصلہ اور مزید اچھا. ابھی بھی انہوں نے یہ فیصلہ نہیں کیا کہ ہم اس کو ریلیز کریں گے, ریلیز کریں بالکل, لیٹر سٹیج اگر مناسب سمجھا تو ہم بتائیں. نہیں اب اب عدالت کو یہ چاہیے کہ تھوڑا سا جی آئی ٹی کو سپورٹ کرے, اس لحاظ سے کرے کہ جناب 15 دن کے بعد ایک پریس نوٹ جاری ہوگا, اس کے علاوہ کوئی اس پہ گفتگو نہیں ہوگی, اور پریس نوٹ کے بعد اگر کسی کو اس پہ کوئی تحفظات ہیں تو آ کے عدالت میں ایک اپلیکیشن دے. ورنہ دیکھیں آج جیسے آج محفل سجی, یعنی یہ تحریک انصاف کی جانب سے بھی اور مسلم لیگ نون کی جانب سے سجتی رہے گی, اور ایسی سجی ہے کہ جو غیر آئینی غیر قانونی قرار دی جا سکتی, اور دونوں ایک دوسرے کو بول رہے تھے کہ جناب, اور ایک دو نے کہا بھائی عدالت نے جے آئی ٹی پہ مکمل اعتماد کا اظہار کیا, یہ کہا جاتا ہے جناب اب کرمنل ہو گیا پرائم منسٹر کے خلاف وہ کیسے جائے گا, یہ 6, 17, 18, 20 گریڈ کے افسر نہیں ہیں, یہ نمائندے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو پوری اتھارٹی رکھتی ہے, بالکل اسی طرح کہ جیسے سپریم کورٹ اگر کسی کو اسائن کرتی ہے کسی پرپس کے لیے تو اس کے پیچھے پوری اتھارٹی سپریم کورٹ کی ہوتی ہے. پریکٹیکلی کوئی نہ کوئی تو کسی کا ملازم ہوتا ہی ہے, وہ تو ڈیفینیٹلی, یا تو آپ کا پرائیویٹ بزنس ہو, اور دیکھیں یہ تو سارے سرکاری ملازم ہیں صاحب, سب نے اپنے عہدے چھوڑ دیے ہوئے, اس کا مطلب ہے سب عہدے چھوڑ کر بیٹھے تو اس وقت نمائندگی کر رہے ہیں یہ سپریم کورٹ کی, ہمیں اعتماد کرنا چاہیے. پھر یہ بات کر اگر پرائم منسٹر پیش ہو جائے گا تو اس میں حج کیا ہوگا جناب, کہے جناب وہ جی ایک جی آئی ٹی میں پیش ہوگا کرمنل. لیکن اس میں تھوڑا سا کنفیوژن ہے نہال صاحب, وہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا تھا سپریم کورٹ نے کہ یہ جو جے آئی ٹی ہے یہ پرائم منسٹر حسن نواز اور حسین نواز کو طلب کر سکتی ہے, جی اس کی طرف کوئی موو نظر نہیں آتی, اس لیے یہ مینا بازار لگتے ہیں روز شام کو, اس کی وجہ یہ ہے. تو مطلب یہ مقسمہ تو رہے گا, جی یہ رہے گا, رہے گا. کیا جے آئی ٹی خود جائے گی پرائم منسٹر ہاؤس؟ اوکے, ول دے ڈیئر ٹو انٹر دی پرائم منسٹر ہاؤس ہے نواز کریم کے جی؟ آپ مجھے لیکن ہم تھوڑا سا ذہن میں یہ رکھیں کہ یہ جی آئی ٹی جیسے کہ ابھی امتیاز صاحب نے کہا وہ رائٹنگ میں بھی بیٹھ سکتے ہیں, رائٹ, یہ جی آئی ٹی آن بہاف آف سپریم کورٹ کام کر رہی ہے. بالکل, سپریم کورٹ کا ایک ڈیسیجن آ چکا ہے 2-3 کی میجورٹی سے, بڑا کلیئر. اچھا, جو اس میں مین میٹر ہے کرپشن کا, اس میں ججز ڈیوائڈ نہیں ہے, نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ تین نے کہا کہ مزید تحقیقات کریں, رائٹ, سو کیپ دیٹ تھنگ ان مائنڈ. ان پرنسپل ہی انہوں نے ایگری کیا ہے کہ گھپلا ہوا ہے, لیکن یہ ہے کہ مزید دیکھ لو, مزید دیکھ لو. اوکے, سو اگر کوئی گنجائش بھی ہے تو جیسے کہتے ہیں نا کہ بیٹس مین کو آپ دیتے ہیں تھوڑا سا بینیفٹ آف ڈاؤٹ, تو اس کو بھی دور کر لیا جائے. اب جی آئی ٹی بیٹھی ہوئی ہے اور جی آئی ٹی آن بہاف آف سپریم کورٹ کام کر رہی ہے, جب یہ بہاف آف سپریم کورٹ کام کر رہی ہے تو اس کی پاور اسی کے لیول کی ہو جاتی ہے, اس کی وقت بھی اسی کے لیول کی ہو جاتی ہے. اور جیسے کہ اپنے امتیاز صاحب نے کہا کہ سب مضبوط لوگ ہیں, اس میں جو ایک چیز آڑے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو ویریفیکیشن ہے وہ ہے باہر, اوکے, باہر کے ملکوں کی, اوکے, دے آر ناٹ باؤنڈ بائی یور ٹائم فریم, لیٹ می بی میک اٹ ایبسولوٹلی کلیئر. تو آپ کیسے اس کو دیکھتے ہیں, یہ مسئلہ ہوگا کیسے حال, 60 دنوں میں ہو گیا یا ٹائم سپریم کورٹ کی بینچ کو ایکسٹینڈ کرنا پڑے گا؟ صاحب 1/3 ٹائم تو واقعی ہو گیا الیپس, ہاں, اور 45 دن رہ گئے. مجھے یہ امید ہے کہ سپریم کورٹ اپنی ایک جو اسے کہتے ہیں نا ریٹ قائم رکھنا اور ایک بھرم, میرا خیال میں نہیں کہ وہ اس کو ٹائم کو ایکسٹینڈ کریں گے. جو انفارمیشنز یہ لے سکیں گے ان دونوں میں دے ہیو ٹو کمپائل اینڈ سبمٹ, اور اسی کے اوپر ہی اور اسی کے اوپر فیصلہ, اسی کے اوپر فیصلہ آئے گا. یہ بالکل آپ ایگری کرتے ہیں, میں نے سمجھتا ویریفیکیشن کی ضرورت ہے کسی ڈاکومنٹ کی, کہ جی پاناما سے کوئی ویریفیکیشن کی جائے. اگر اس کے ڈاکومنٹ میں اب قطری خط کے اوپر بات ہو رہی تھی تو وہاں خط لکھ دیا گیا ہے سپریم کورٹ کی, یعنی جے آئی ٹی نے سپریم کورٹ کے بیاف وہاں سے ایک اور آ جائے گا. نہیں وہ وہی ہے کہ جو میں نے سمجھتا وہاں سے یہی آئے گا کہ یہ خط میں نے لکھا ہے, لیکن اس کا تو سر پیاری کوئی نہیں نا بن رہا, وہ تو سپریم کورٹ کو ایگزامن کرے گی, یہ بلکہ جے آئی ٹی جو ایکسپرٹ ہے اس معاملے میں انہوں نے تو مسترد کر دیا نا, بالکل, کہ نہیں اس میں یہ تھا کہ دیکھیں اس میں ایک نقطہ یہ آتا ہے کہ جناب وہ قطعی شہزادے کو کسی نے بلایا نہیں, سمن نہیں کیا کہ بھائی یہ تمہارا لیٹر ہے یا نہیں ہے, تو اس کے بغیر کیسے اس کو ریجیکٹ کیا جا سکتا ہے؟ ابھی نہیں بلایا اس کو, وہ نہیں ہو سکتا, خط لکھا اس کے بعد کوئی معاملہ آگے بڑھا, یہی آیا کہ خط لکھا ہے اس کو. اور پھر یہ جو بات ہوتی ہے نا کہ جی یہ ان کو بلائیں گے نہیں, تو
ہوں تو سپریم کورٹ نے واضح طور پہ کہا نہ صرف پرائم منسٹر اور ان کے بچے بلکہ جس کو چاہیں گے وہ بلا سکتے ہیں, ساری چیزیں آگے لے کے آ سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں 45 دن ہیں, کافی سارے دن ہیں, یہ بیس انہوں نے بنا لی بھی ہے. جس طرح سے کیس کمپلیکیٹڈ ہے اور جس میں کافی وٹنسز انوالو ہیں, باہر کے کنٹریز انوالو ہیں, تو وہاں سے بھی انفارمیشن لینی ہے. دے آر ناٹ باؤنڈ بائی یور ٹائم. نہیں بالکل, میں سمجھتا ہوں باہر سے کوئی کنفرمیشن کی ضرورت نہیں ہے. جو ہزاروں کی تعداد میں پیپر موجود ہیں جو سبمٹ کرائے گئے تھے دونوں جانب سے, وہ اس جی آئی ٹی کے پاس موجود ہیں ریفرنس کے طور پہ. اب یہ ان کی مرضی ہے کہ کسی کریکشن کے لیے یا کسی کو وہاں پہ تصدیق کے لیے بھیجیں. میں نہیں سمجھتا ان کو ضرورت پڑے گی اس کی کہ کسی چیز کی تصدیق کرنا چاہیں, کیونکہ وہاں آلریڈی ان کے پاس موجود ہیں سارے. بس دیکھا کہ قوم جو ہے اب اس کا نتیجہ سننے کو بیتاب ہے, کیونکہ اب یہ بہت زیادہ ہو گیا ہے اس کو. لیکن بٹ صاحب, اس کے پیچھے اس پاناما لسٹ میں جو دوسرے لوگ بھی چھپنے کی کوشش کر رہے ہیں جن کے نام ہیں, ان کو بھی سامنے آنا چاہیے, اور وہ بھی قوم. اور یہ سراج الحق صاحب سے تو میرا کم از کم سوال بہت زیادہ ہے کہ ان کو اب ان کے ساتھ ان کے لیے بھی کمپین چلانی چاہیے کہ جہاں پرائم منسٹر وغیرہ کے حوالے سے بھی سامنے آنے چاہیے کیس, اور وہ پاناما کی میں جس جس کا نام ہے وہ چھپنے نہیں چاہیے. جو یہ آپ کی وش تو ہو سکتی ہے, ویسے ہوگا ایسے کچھ نہیں. یہ میں آپ کو بتا, لیکن اس میں ایک جملے کے طور پہ کہ گوادر میں ہم جو ان آف شور کمپنیز سے انویسٹمنٹ کروا سکتے تھے اربوں ڈالر کی صورت میں, وہ ہم نے پاناما پہ غیر ضروری بحث کر کے, اس کا فیصلہ ہونا چاہیے, لیکن غیر ضروری بحث کر کے وہ ہم نے انویسٹمنٹ کم از کم. چلے, میں نے کہا نا یہ تو آپ کی وش ہو سکتی ہے, اللہ کرے کہ آپ کی وش پوری ہو جائے. اچھا, اب یہ ہم آخری تھوڑا دو تین منٹ رہ گئے ہیں, کلبھوشن کے حوالے سے بات کریں گے کہ یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کو کہتے ہیں جی سٹے مل گیا, پاکستان ہار گیا. ابھی تو کیس شروع نہیں ہوا, ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹہ ملا تھا پاکستان نے, اس میں بھی پورا ٹائم نہیں لیا جی. انہوں نے اپنا پورا ڈیڑھ گھنٹہ لیا, ہم نے 90 منٹ سے 50 منٹ ہم نے لیے. تو پہلے تو یہ کہا کہ جی ہم نے بہت اچھی طرح سے کیس پلیٹ کیا ہمارے, بعد میں کہا کہ نہیں خامیاں رہ گئی ہیں اور وہ ہم خامیاں دور کریں گے. ہمیں جو فیسلٹی دی ہے کہ ایڈیشنل جج رکھنے کی, ہم نے وہ بھی نہیں کی. تو ابھی ویسے پرنسپل ہی تو ہمارا وہاں جانا بنتا نہیں تھا جی, کیونکہ جو سپائی جو ٹیررسٹ ہوتے ہیں یہ جنیوا کنونشن میں نہیں آتے. دوسرا, انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں ملکوں کے ڈسپیوٹ جاتے ہیں, ایسے ڈسپیوٹ جاتے ہیں جو کہ مطلب کمپلیکیٹڈ ہوں جی, جن کے اوپر دونوں فریق راضی نہ ہوں. لیکن یہ تو ایک بالکل سوورن اسٹیٹ ہے اور ایک سپائی پکڑا گیا ہے, کنفیشنل اسٹیٹمنٹ ہے, سارا کچھ تھا. تو پاکستان کو وہاں جانا چاہیے تھا کہ نہیں جانا چاہیے تھا؟ اب تو چلے گئے ہیں جی, چلے لیکن گئے. اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اور ایک اس سے ایک کنیکٹڈ سوال یہ ہے جی, یہ تو ہمارے لیے ایک بلیسنگ ان ڈسگائز ہو گیا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ ہم وہاں اٹھا سکتے ہیں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس. صاحب یہی دو باتیں میں کہنا چاہوں گا. سب سے پہلی بات تو یہ, جیسے آپ نے کہا کہ اسپائی پکڑے جاتے ہیں, ٹرائل ہوتے ہیں, سب کچھ ہوتا ہے, یہ وہ اسپائی ہے جو کہ سرونگ کرنل کے رینک کے برابر ہے اور جس کے ذریعے سے ہم نے تقریباً 200 ٹیررسٹ ایسے پکڑے ہیں جنہوں نے اپنی اپنی کنفیشنل اسٹیٹمنٹ دی ہیں کہ جی ہی از دی فیسیلیٹیڈ, ہی از دی فائنانسر, ہی واز دی ایکٹیویٹی, تمام ہم ہر ایکٹیویٹی کا ہب تھا وہ. سو اس کے ذریعے سے 200 اور ہمیں ملے. تو اٹ از ناٹ اونلی ون مین شو. ناؤ اب آپ نے کہا, خود ہی آپ نے کہہ دیا کہ ہمیں جانا نہیں چاہیے تھا, لیکن بہرحال سم آؤ دی ادر چلے گئے ہیں, اب ہم کہاں کھڑے ہیں اور آگے کیا ہونا ہے. یہ ایک بلیسنگ ان ڈسگائز کے طور پہ بہت بڑے برائٹ چانسز ہمارے پاس دوبارہ آ گیا ہے کہ جو یو این ریزولوشن کا پاس ایک ہمارے پاس کشمیر کا آئٹم پڑا ہوا ہے دنیا کے سامنے بھی, جس کو ہم غالباً دنیا اور ہم تھوڑا سا پیچھے چلے گئے, ٹائم بالکل ختم ہو گیا ہے. فرحان صاحب, کیا ہمیں فوری طور پر کشمیر کا مسئلہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جانا نہیں چاہیے؟ کشمیر, اس کے ساتھ جوناگڑھ اور دکن کو بھی شامل کرنا چاہیے تاکہ کیس مضبوط ہو جائے ہمارا. بالکل. اور کلبھوشن کو جو سزا دی ہماری آرمی کورٹ نے, اب اس کو اگر عالمی عدالت رہا بھی کر دے تو نہیں کر ہی نہیں سکتی. سر میں کہہ رہا ہوں کہ پھر بھی پرپز ہماری فوج کی جو مائنڈ تھا بالکل انہوں نے صحیح کر دیا. دنیا کے سامنے صرف ہندوستان کو بے نقاب نہیں کیا ہماری آرمی کورٹ نے اور آرمی نے, بلکہ اب جو جو سپورٹر انٹرنیشنل کورٹ میں آئیں گے اور آ رہے ہیں ان سب کو بے نقاب کیا. ورسٹ میں ورسٹ پوزیشن یہ ہو سکتی ہے کہ اس کو رہا کر دے, اس کے باوجود مقاصد حاصل ہو گئے, سزا ایگزیکیوٹ ہوگی. سر بالکل, مقاصد ہمارے حاصل ہو گئے. امتیاز فرحان صاحب بہت بہت آپ کا شکریہ, اور کنن نہاد جعفری صاحب آپ کا بھی. جیسا کہ ہمارے پینلسٹ نے, کوئی خاص ڈفرینس آف اوپینین نہیں تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ آئے ہیں تو ایک سپر پاور ہے, ظاہر ہے انہوں نے ہمیں سرمن دینے ہیں, ڈو مور کی بات کرنی ہے. لیکن انہوں نے جو پہلا دورہ اپنا کیا وہ
اسلامی ملک سے کیا، ایک اچھا میسج دیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ دہشت گردی کو مل کے ہم نے سب نے خاتمہ کرنا ہے، یہ کامن اینیمی ہے. لیکن جو انہوں نے یہ کہا کہ ایران کو آئسولیٹ کر دیں، ایران دہشت گردی کا گڑھ ہے، اس سے ہم اتفاق نہیں کرتے، ایسی بات بالکل نہیں ہے. ایران از آلسو اے پیسفل کنٹری، اور اگر آپ کسی کو چھیڑیں گے تو وہ خاموش تو نہیں بیٹھا رہے گا. آفٹر آل وہ بھی ایک نیوکلیئر پاور بیٹھی ہوئی ہے، بنی ہوئی ہے، بڑی اسٹرانگ ان کی آرمی ہے، اور ایک بڑی اسٹرانگ کنوکشن ہے، بڑی اسٹرانگ گورنمنٹ ہے. تو دے آر ناٹ گوئنگ ٹو ٹیک اٹ لائنگ ڈاؤن اینی تھنگ اگر ان کے انٹرسٹ کے خلاف ہو. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ تمام مسلم ملک جو ہیں وہ مل بیٹھ کر جو بھی ایران کے ساتھ جھگڑے ہیں ان کو بیٹھ کر حل کریں، وہ اس میں سب کا بھلا ہے. اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے جو پڑوسی ہیں ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کرنے کی کوشش کریں، اسی میں ہی ہماری ترقی کا راز ہے. جیسے فرحان صاحب نے سی پیک کا حوالہ دیا، اگر ہم نے سی پیک کو کامیاب کرنا ہے تو ہمارے بارڈرز پہ کام ہونا چاہیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.